یہی ذات محرم الحرام کی تاریخ تھی کربلا کی سرزمین کے اوپر تمام ابو نفوس قدسیہ تشریف لا چکے تھے جن کو تاریخ نے اپنے دل کے اندر جگہ دینی تھی جنہوں نے اپنا سر راہ اسلام پر قربان کرنا تھا زمین کربلا پر آج مجمع ہے حسینوں کا سجی ہے انجمن روشن ہے بزم نور و طلعت کی یہ وہ شمعیں نہیں جو پھوڑ دے اپنے فدائی کو یہ وہ شمعیں نہیں جو روح کاٹے رات آفت کی یہ وہ شمعیں ہے یہ وہ شمعیں ہے جن سے جانے تازہ پائے پروانے یہ وہ شمعیں ہے جن سے جانے تازہ پائے پروانے یہ وہ شمعیں ہے اللہ اکبر استاد زمن فرماتے ہیں اور نے کہا ہے کسی شاعر نے یہی خوب کہا ہے اے دل بگیر دامن سلطان اولیاء اے دل بگیر دامن سلطان اولیاء یعنی حسین ابن علی جان اولیاء ابن علی جانِ اولیاء اور ہزاروں میں 72 تن پر تسلیم و رضا والے ہزاروں میں 72 تن پر تسلیم و رضا والے لیکن میاں حقیقت میں خدا بن کا تھا اور وہ تھے خدا والے حقیقت میں خدا بن کا تھا اور وہ تھے خدا والے کوئی پوچھے ہم سے کہ دوا کہاں ملتی ہے کوئی پوچھے کہ دوا کہاں ملتی ہے تو ہم کوئی مشورہ دیتے ہیں کہ دوائے درد عشیا پنجتر کے در سے ملتی ہے دوائے درد عشیا پنجتر کے در سے ملتی ہے دوائے درد عشیا حسنین کریمین کے در سے ملتی ہے دوائے درد عشیا پنجتر کے در سے ملتی ہے زمانے میں یہی مشہور ہے دار الشفا والا زور سے کہو زمانے میں یہی مشہور ہے دار الشفا والے اور حسین ابن علی کی کیا مدد کر سکتا تھا کوئی وہ بولے حسین امام علی مکان کی فلا مدد کر سکتا تھا وہ بولے امام علی مکان کی فلا مدد کر سکتا تھا تو تاریخ بتا رہی ہے امام علی مکان کے پاس ایک جماعت آئی ہے جو جماعت اجنائے صالحین کی ہے آگے ہوئے ہیں حضور کچھ ارادت چاہتے ہیں فرمایا امام علی مقام باہر تشریف لائے فرمایا کہو کیا کہنا چاہتے ہو اجنائے صالحین کی جماعت نے کہا حضور محمد کی پیاس دیکھی نہیں جا رہی ہے حضور حضرت سکینہ کی پیاس دیکھی نہیں جا رہی ہے حضور حضرت عباس عالم بردار کی پیاس دیکھی نہیں جا رہی ہے حضور کی جانت دے دے تو اسی زمین کربلا پر آج جو پہتر یہ اللہ اکبر نفوس قدسیہ ہے ان کے اولیے ان کے خاطر ہم آج زمین کربلا پر یہ تعریف کرنا چاہتے ہیں کہ ان 22,000 یزیدیوں کو خاک و خون میں ملانا چاہتے ہیں امام علی مقام نے ان کی پوری بات سنی اور سونے کے بعد ایک ٹھوکا جو زمین پر ماری ہے زمین پر مارنے کے بعد بتایا دیکھو ذرا نیچے دیکھو تمہیں کیا نظر آ رہا ہے ان جنات کے بادشاہ نے کہا تھا سلطان اجنہ نے کہا تھا حضور یہ تم نہریں جنت میں نہیں ہے کہا دیکھو یہ ہماری طاقت ہے ہم کو بادشاہی ہے ہم بے بس نہیں ہے بلکہ امام مالی کے قائد شہزادے بھی مالی کے قائد ٹھوکر ماری نبی نے کربلا پر کہا کیا نظر آ رہا ہے کہا حضور یہ تو نہرے روا ہے کہا دیکھو ہاں یہی ہماری طاقت ہے لیکن مقام سب و رضا کا ہے تقدیر یوں ہی طے پائی ہے ہمیں قربانی یوں ہی دینا ہے اس لیے آج ہمیں حضور کی امت پر نارائن کی امت پر یہ قربانی دے کر قیامت تک کے لوگوں کو درس عظیم ہی دینا ہے زور سے اگر حسین ابن علی اس پیاس کے بھوکے امام علی مقام یہ پیاس جو پانی جی کہتے ہیں اس کے نہیں بھوکے تھے وہ تو شربت دیدار مصطفیٰ چاہتے تھے وہ تو شربت دیدار مصطفیٰ چاہتے تھے فرمایا گیا میری بہن میں ایک روایت آ رہی ہے فرمایا گیا حضرت مولا کائنات اللہ اکبر جن کو کہا گیا ہے صد اللہ الغالب شیر خدا جن کو کہا گیا اللہ اکبر حضور کے وہ صحابی اور اللہ اکبر
اور چار خلفائے راشدین میں جن کا ایک شمار ہوا ہوا کرتا ہے اللہ اکبر وہی امام علی مقام کے والد ماجد حضرت مولائے کائنات کرم اللہ تعالی وجہ الکریم شام کی طرف سفر ہوا ہے اور شام کی طرف سفر کے لیے نکلے ہیں نکلنے کے بعد راستے میں لوگوں نے اللہ اکبر کہا حضور رات ہو چکی ہے سواریاں بھی تھک چکی ہے بہتر ہوگا کہ اترا جائے اور خیمے نصب کیے جائے کوئی دیر کے بعد آرام کیا جائے حضرت مولائے کائنات نیچے اترے نیچے اترنے کے بعد آپ نے تمام لوگوں کو حکم دیا خیمے لگائے گئے خیمے لگا دیے گئے اب جب خیمے لگائے گئے تو اس کے بعد وہاں کی کچھ مٹی اٹھائی اور تو مٹی اٹھانے کے بعد حضرت مولائے کائنات اس قدر روئے تاریخ بتا رہی ہے اس قدر روئے کہ آپ کے آنسو سے آپ کی داڑھی مبارک پر بدر ہو گئی آپ کے آنسو سے آپ کی داڑھی مبارک پر بدر ہو گئی لوگوں نے سوال کیا اے امام اللہ اللہ اکبر اے حضرت مولائے کائنات اے عبد اللہ الغالب اے شیر خدا اے اللہ اکبر اے داماد مصطفیٰ آقا کوئی غلطی ہو گئی ہم تو بتا دیا جائے ہم سے کوئی گناہی ہو گئی ہم تو بتا دیا جائے آخر یہ رونے کا سبب کیا ہے یہ رونے کا معاملہ کیا ہے یہ رونے کا ماجرا کیا ہے حضرت مولائے کائنات بتاتے ہیں ارشاد فرماتے ہیں نہیں نہیں تم سے کوئی خامی نہ ہوئی تم سے کوئی گستاخی نہ ہوئی بلکہ میں نے جب دیکھا اس زمین کو ان کو ایک محفوظ کو دیکھا تو سنو سنو یہی جو مقام ہے جہاں پر میرا شہزادہ حسین آئے گا اور اس کے بعد حضرت مولائے کائنات تاریخ بتا رہی ہے اسی سے بات میں آتا ہے حضرت مولائے کائنات نے اپنے رفقا کا آبو خاما اب آبو خامنے کے بعد فرمایا چلو چلو میں تمہیں تاریخ بتانا چاہتا ہوں چلو چلو میں زمانے کو آنے والا ہے اس کے بارے میں تمہیں خبردار کرا چاہتا ہوں فرمایا کیا حضور کیا معاملہ فرمایا چلو میں بتانا چاہتا ہوں یہ جگہ وہ جگہ ہے جہاں پر خیمہ حسین لگے گا یہ جگہ وہ جگہ ہے جہاں پر میرے حسین کی سواری یہاں پر کھڑی ہوگی اور آگے بڑھے میرے یہ وہ جگہ ہے جہاں علی اکبر شہید ہوں گے یہ وہ جگہ ہے جہاں آؤ اور محمد شہید ہوں گے یہ وہ جگہ ہے جہاں عباس الکردار اللہ اکبر کٹے ہوئے بازوؤں کے ساتھ شہید ہوں گے اور آخر میں فرمایا یہ وہ جگہ ہے جہاں پر میرا شہزادہ امام علی مقام دین کی پناہ اور دین کی عبادت کے خاطر اپنی جان کو قربان کرے دلبگیر دامن سلطان اولیاء اے دلبگیر دامن سلطان اولیاء یعنی حسین ابن علی جان اولیاء یعنی حسین ابن علی جان اولیاء اولیاء فلا کے بعد بھی باقی نشان رب بنی تیری ہزاروں رحمتیں ہو اے امیر کاروات پر ہزاروں رحمتیں ہو اے امیر کاروات پر فرمایا جہاں امام علی مقام میرے شہزادے کا خیمہ یہاں لگے گا یہاں حسن ملاقات ہوگی اور یہاں پر بڑا شہید ہوگا یہاں بڑا شہید ہوگا یہاں بڑا شہید ہوگا اس تاریخ سے ایک عقیدہ اور بھی بتانے لگا ہوں ایک بات اور بھی بتانے لگا ہوں وہ کہاں گئے وہابی وہ کہاں گئے دیوبندی وہ کہاں گئے ندوی جو کہتے ہیں کہ حضور علم غیب نہیں جانتے وہ کہتے ہیں حضور علم غیب نہیں جانتے اور حدیث پاک بتا رہی ہے کہ حضور ایسا علم غیب جانتے ایسا علم غیب جانتے کہ حضور کی بارگاہ میں رہنے والے حضرت مولائے کائنات علم غیب کے مالک ہیں وہ بھی علم غیب جانتے ہیں جب آقا کے وہ اللہ اکبر صحابی اللہ کے مولا یہ بتا دے کہ جہاں پر یہ شہید ہوگا جہاں یہ شہید ہوگا جب ان کے علم غیب کا ہی عالم ہے تو آقا کے علم غیب امامِ عشق و محبت بولے فاضلِ بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ بولے اور کوئی غیب کیا آقا تم سے نہا ہو بھلا جب نا خدا ہی چھپا تم پہ کروں زور سے سبحان اللہ روایت آئی سنو اس کو استاد دمن اور اس کے بعد محدث دہلوی نے بھی اس روایت کو بلکہ سر الشہادتین جو کتاب لکھی اس کی ابتدائی سے کری گئی اس کے اندر فرماتے ہیں کہ میرے آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یعنی کہ وجہ کائنات جان کائنات جد الحسن والحسین یعنی آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ تمام خوبیاں حاصل تھیں جو اور نبی کو فردن فردن عطا کری گئی اس
کسی نبی کو کچھ دیا گیا کسی نبی کو کچھ دیا گیا کسی نبی کو کچھ دیا گیا اور میرے حضور کو سب کچھ دے دیا سبحان اللہ بات تو یہیں پر نہ ختم ہوئی پھر فرماتے ہیں کہ سب کچھ دینے کے بعد بھی رب نے محبوب کو وہ اور دیا جو پھر کسی کو بھی نہیں دیا میں سے جو کنایا کہ یہ جو عطا کیا گیا یہ پھر کسی نبی کو نہیں دیا گیا یہ عطا کیا گیا اسی میں بتایا کہ جو معراج پر دیدار ہوا وہ پھر کسی نبی کو نہیں عطا کیا گیا تو ساری نبیوں کو جو الگ الگ خوبیاں تھیں جو الگ الگ خصوصیات تھیں وہ آقا میں ساری خصوصیات یکجا تو تھی ہی تھی علیحدہ اور وہ بھی خصوصیات تھی جو کسی کے پاس حاصل نہ کسی کو رب نے عطا نہ فرمائی تھی اب اس کے ساتھ علماء فرماتے ہیں لیکن ہاں یہ جو شرف شہادت ہے یہ شہادت اس بارگاہ عالی جاہ کی برکت سے محروم تھی یہ شہادت وہ آقا کی بارگاہ کی حاضری سے محروم تھی وہ فرمایا اس کے اندر بھی رب کی حکمتیں تھیں اور بہت سے معاملات تھے شراب شریف کے لیکن پھر علماء فرماتے ہیں ایک جگہ ایک نقطہ تعلیم فرماتے ہیں وہ سرو فرماتے ہیں جنگ احد ہو رہی ہے آقا نے فرمایا تھا یہ جب وہی مدینہ طیبہ کے قریب ہوئی ہے جنگ احد ہو رہی ہے آقا نے فرمایا ہے صحابیہ صحابہ کرام سے کہ پہاڑ کی چوٹی سے اترنا نہیں یہ اللہ پر کفار پیچھے سے بھی حملہ کریں گے کفار نے اس طرح سے معاملہ بنایا تھا کہ تھوڑا سا چھوٹا جب تھا چھوٹی اپنی جماعت کافروں نے وہ سامنے سے بھیجی تھی اور بڑی جماعت پیچھے سے حملے کے لیے تیار رکھی تھی اب چھوٹی جماعت جو سامنے سے آئی صحابہ نے ان کو پتہ پا لی جسے پہاڑ پر صحابہ موجود تھے وہ پہاڑ پر صحابہ بیٹھے تھے آقا نے فرمایا تھا اتر کے نہ آنا وہ پار پیچھے سے حملہ کریں گے انہوں نے سوچا شاید جنگ مکمل ہو چکی ہے صحابہ کرام اللہ اکبر کامیاب ہو چکے ہیں وہ پہاڑ سے نیچے تشریف لائے کافروں نے پیچھے سے حملہ کر دیا جنگ احد کا کبھی معاملہ ہے کبھی وقت ہوگا تو بیان کروں گا لیکن جب حملہ کر دیا اور کہاں سے اللہ اکبر پیچھے سے اور تمام کفار نے حملہ کیا اس کے اندر اللہ اکبر کبو میں 70 صحابہ کی شہادت ہوئی ہے وہ جب شہادت ہوئی ہے وہ حضرت اللہ اکبر سید الشہداء امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ کمان تھامی اور کمان تھامنے کے بعد عالم خیر کے خدا کے اندر اپنی تلوار ایک ہاتھ میں تھی اور ایک ہاتھ میں کھال تھی کھال کو پھینکا اور پھینکنے کے بعد دونوں ہاتھوں میں تلوار لے کر جو حملہ کیا ہے تو پھر دور پر حملہ کیا ہے تو فتح اور کامیابی سے ہم کناروں پر واپس آئے سبحان اللہ جو شہادت ہوئی ہے نا وہ شہادت حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فتح کے بعد لوٹتے ہوئے وہ غلام نے جو آپ کو تیر خنجر پھینک کے مارا شہادت بعد میں ہوئی ہے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ احد خود اپنے اکیلے بل پر وہ کامیاب بنا دی تھی اعلیٰ حضرت بولے کہ ان کے آگے وہ حمزہ کی جانبازی رہا دیکھ رہے تھے نا حضور کے آگے اعلیٰ حضرت بولے ان کے آگے حمزہ کی جا بازیا شیر قرآن سکوت پہ آپ کو سلام اللہ اکبر لیکن علماء بیان کرتے ہیں اس وقت جب کافروں نے حملہ کر دیا تھا اللہ اکبر 70 صحابہ شہید ہوئے تھے کافروں نے حضور کے اوپر بھی حملہ کیا تھا تیروں کی بوچھار تھی تو اس وقت اللہ اکبر ایک صحابی جو اسماعیل بن بشرا میں سے ہے یعنی حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ وہ آقا کے سامنے ڈھال بن کر ایسے کھڑے ہو گئے تھے اور کھڑے ہونے کے تیر مارنا ہے تو ساتھ کے مارے حضور کا تیر تو نہیں جانے دیتا تیر مارنا ہے جگر پر وہ ساتھ کے مارو جسم پر ساتھ کے مارو بدن پر ساتھ کے مارو لیکن حضور کا تو تیر نہیں نہ جانے دیتا اللہ اکبر اس وقت آقا بیان فرماتے ہیں حدیث پاک میں آتا ہے آقا پیچھے سے وہ تیر اٹھا اٹھا کر حضرت ساتھ کو دیتے تھے اور کہتے تھے ارمیا ساتھ پیدا کرو
نہیں سمجھے حدیث پاک یہ بتا رہی ہے آقا آقا اس سے محبت فرماتے ہیں جو آقا کے دشمنوں پر شهادت ہوئی ہے وہی شهادت اللہ
اکبر کے امام حسن مصطفیٰ کو ہی انہی کے توسل اور انہی کی بارگاہ کے پہل سے سرکار شیر میں چرچوں تک آپ محرم الحرام کو دل میں دس بج کر 20 منٹ پر اس دنیا پانی سے جو سے رخصت ہوئے ہیں تو وہ بھی شہید ہو کر رخصت ہوئے ہیں شہید ہو کر رخصت ہوئے ہیں تبھی تو کہا نا کسی نے کہ وہ سرکار شرف سنت کی تعریف کرتے ہوئے وہ کہتے تھے نبی کے نام پر مر مر کے جی لیں گے نبی کے نام پر کر زہر بھی مل جائے پی لیں گے شہید ملت اسلامیہ کا ہم تصدی میں شہادت ان کو رسائی محرم کے مہینے زور سے سبحان اللہ آٹھ محرم الحرام کو شہید ہوئے بتا یہ رہا ہوں کہ یہ شہادت سری ہوتی ہے شہادت جہری بھی ہوتی ہے سرکار شیر پیش سنت کے حصے میں جو آئی وہ شہادت سری والی تھی یعنی کہ وہی شہادت جو امام حسن مصطفیٰ کے حصے میں آئی رضی اللہ تعالیٰ اللہ ارضاہ عنہ لیکن میں ابھی آپ کے سامنے کچھ اور بتانے لگا سنو بات آئی ہے حسنِ کری بہن کی بات آئی ہے امام حسن مصطفیٰ کی بات آئی ہے امام حسین شہید کربلا کی بات پہلے بھید کی چل نکلی ہے تو سنو حدیث بات میں آتا ہے اس حدیث کو امام ترمذی نے بھی اپنی روایت کرنی اللہ اکبر بھی کتاب المناقب کے اندر باب الاقسام حسین کے اندر نقل فرمایا فرماتے ہیں حضرت امام حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہ یعنی تشریف لائے آقا کے پاس اور عرض کرنے لگے اے آقا لوگوں کے پاس سواری ہوتی ہے لوگ سواریوں پر سوار جاتے ہیں اے کاش کہ ہمارے پاس بھی سواری ہوتی ہم بھی سواری پر سوار کر سوار ہوتے تو آقا فرماتے ہیں اپنے نانا جان کی دوست پر سوار ہو جاؤ اپنے نانا جان کی دوست پر سوار ہو جاؤ امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ تعالیٰ اپنے نانا جان یعنی کہ امام عالی مقام کے دوست پر سوار ہوئے ذرا زور سے سبحان اللہ تو فقال الرجل الفاظ حدیث پاک کو جو امام ترمذی نے کتاب المناقب میں ذکر کیے فقال الرجل تو کسی شخص نے یعنی کسی صحابی نے کہا نعم المرکب چاہیے رکب کا یا غلام اے شہزادے کتنی عمدہ سواری پر آپ سوار ہوئے ہیں فرماتے کہتے ہیں انہوں نے یہ کہا آقا نے فرمایا ونعم الراکب ہوا اے صحابی تم یہ تو دیکھتے ہو سواری کتنی عمدہ ہے یہ بھی دیکھو میرا شہزادہ حسین کتنا عمدہ ہے نعم الراکب ہوا یہ شہزادہ یا سوار بھی کتنا عمدہ ہے یہاں دو باتیں دو باتیں سمجھنا یہ حدیث پاک یہاں تو مکمل ہو گئی لیکن علماء فرماتے ہیں اس کے اندر دو باتیں یہی یہ وہ دوش مبارک ہے آپ نے سنا ہوگا کہ یہ وہی دوش مبارک ہے جس پر حضرت مولا کائنات اس زمانے سے بہت پہلے جب اس پر تشریف لائے تھے تو آقا نے کہا تھا اے علی کیا دیکھ رہے ہو تو حضرت علی نے کہا تھا آقا اتنا اونچا ہو چکا ہو کہ آسمان والوں کی آوازیں سن رہا ہو اتنا دیکھ لیا اور آقا نے اتنا دکھا دیا علماء فرماتے ہیں اسی دوش پر تو امام عالی مقام آج سوار ہے تو آقا نے امام عالی مقام کو کیا دکھایا یہ دیکھنے والے امام عالی مقام کا نے دکھانے والے ان کے نانا جان مولا کائنات کا سردار انبیاء جانا اچھا ایک بات تو یہ اور دوسری بات جو علماء فرماتے ہیں وہ یہ کہ اس وقت اس وقت جو امام علی مقام اللہ اکبر حضور کی دوش پر سوار ہوئے اور سوار ہونے کے بعد وہ جو آقا نے کی زلفیں آپ نے تھامی تو علماء فرماتے ظاہر بینوں نے تو یہی دیکھا کہ زلفیں تھامی لیکن حقیقت بین کچھ اور ہو رہے تھے وہ دیکھ رہے تھے کہ یہ وہ زلفیں ہیں جس کی قسم قرآن کے اندر رب کھائے یہ اللہ اکبر وہ زلفیں ہیں کہ آج آقا نے امام علی مقام کو یہ دبا کر یہ بتا دیا کہ بیٹا اسلام کی باغ دور تمہارے بات میں رہے اب کربلا کے اندر اسلام کی حفاظت اور اسلام کی سیانت کرنا یہ تمہارا ذمہ ہے آقا نے اسلام کی باغ دور دے کر امام علی مقام کے ہاتھ میں اسلام کا ذمہ دار بنا دیا ہاں
علماء بیان کرتے ہیں لیکن میں آپ کو اور کچھ آگے لے کے چلتا ہوں سنو فرمایا گیا حدیث پاک میں آتا ہے اللہ اکبر کون ہے یہ صحابی رسول حضرت حذیفہ بن یمان ہے کون ہے حذیفہ بن یمان صحابی رسول ہے بارگاہ آقا میں آنے سے پہلے ان کی ماں علیل ہے بیمار ہے ماں سے اجازت لیتے ہیں ماں کچھ اجازت دے دو ان کی ماں کہتی ہے کس لیے کہتے ہیں کہ آقا کی بارگاہ میں جانا چاہتا ہوں حضرت حذیفہ بن یمان کہتے ہیں تو ماں پوچھتی ہے اے حذیفہ آقا کی بارگاہ میں کس لیے جانا چاہتے ہو حضرت حذیفہ کہتے ہیں کہ ماں تیری بھی مغفرت کی دعا اور اپنی بھی مغفرت کی دعا آقا سے کرواؤں گا علماء بیان کرتے ہیں کیا سمجھے یعنی کہ صحابہ یہ وہ کہتے ہیں نا یہ بہاری یہ دو بندی حکم اللہ سے باندھو اور صحابی کہے کہ بخشش بھی در حضور سے ملتی ہے بخشش بھی ملے گی تو ہم وسیلے والے ہیں آقا کے در سے ملے گی حضرت حذیفہ بن یمان آئے آنے کے بعد فرماتے ہیں فصلی المغرب تو آقا کے ساتھ نماز مغرب ادا کری اور نماز مغرب ادا کرنے کے بعد وہ سوچتے ہیں فرماتے ہیں چاہا کہ آقا سے عرض کروں کہ اپنی بھی مغفرت کی دعا ماں کی بھی مغفرت کی دعا آقا سے کروانے آیا ہوں تو سوچتے ہیں آقا سے عرض کروں لیکن بارگاہ آقا کے جلال اور ادب کے خاطر بول نہیں پاتے ہیں نماز مغرب کا وقت گزرا عشاء کا وقت لگا مؤذن نے اذان دی آقا منبر پر اللہ کے نام میں گئے اور مصلی پر جلوہ افروز ہوئے افروز ہونے کے بعد نماز عشاء کے لیے جماعت کھڑی ہوئی فرماتے ہیں فصلی العشاء میں نے نماز عشاء بھی پڑھ لی لیکن جس لیے آیا تھا وہ بول نہ پایا سبحان اللہ جس لیے آیا تھا وہ بول پایا نماز عشاء بھی پڑھ لی نماز مغرب بھی پڑھ لی نماز عشاء کے بعد بھی آقا جلوہ افروز ہوئے تو آنے نصیحت فرمائی پھر بھی فرماتے ہیں میرے اندر ہمت نہ ہوئی کہ اپنی مغفرت کی دعا آقا سے کروا لوں ماں کی مغفرت کی دعا آقا سے کروا لوں فرماتے ہیں آقا پھر اللہ اکبر وہ اپنے حجرے کی جانب یعنی حجرے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ جانب چل دیے فرماتے ہیں حضرت حذیفہ میں کہہ تو نہ سکا تھا کہ آقا میری لیے مغفرت کی دعا کر دے میری کے لیے مغفرت کی دعا کر دے میں یہ کہہ تو نہ سکا تھا لیکن آقا چلے تو پیچھے پیچھے میں بھی چلنے لگا آقا نے میری پہچان کی آواز سنی میری باؤں کی آواز سنی تو آقا نے فرمایا من ہذا حذیفہ تو کون حذیفہ تو نہیں ہے یعنی کہ بغیر دیکھے ہی آقا جانتے تھے کہ حذیفہ کچھ کہنا چاہتا ہے کہہ نہیں پا رہا ہے جب آقا کی طرف سے ہی اجازت ملی میں آگے بڑھا میں نے آگے بڑھنے کے بعد فوراً کہا نام یا رسول اللہ ہاں آقا آپ کا غلام حذیفہ حاضر ہے ہاں آقا حضرت حذیفہ نے نام ہی کہا تھا آقا ارشاد فرماتے ہیں ماں ہر روتا اکبر اللہ لک علی روتا اے حذیفہ میرے پاس کس لیے آئے ہو تیری بھی مغفرت فرمائے تیری امت کی بھی مغفرت فرمائے ذرا غور سے سبحان اللہ حضرت کا غفر اللہ لك ولی امک اے حذیفہ میرے پاس کس لیے آئے ہو اللہ تیری بھی مغفرت کرے اور تیری امت کی بھی مغفرت کرے کسی نے کہا نا کہ یہ دربار محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہاں ملتا ہے پھر مانگے نادا یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کرتے ارے نادا یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کرتے اور کسی نے کہا کہ چھوڑ لی ہی میری تنچی میں نہ ان سے مانگتا وہ تو کہتے رہے مانگ سارا اور بھی کچھ مانگ آقا نے فرمایا ہے ہمیں کا اور کچھ چاہیے ہے اپنے آگے کیا چاہیے تھا وہ جو چاہیے تھا وہ تو بغیر کہے مل گیا تھا بغیر عرض کرے مل گیا تھا آقا فرماتے توجہ اس بات کو اس حدیث کو اس روایت کو میں نے اس لیے بیان کیا ہے محمد پر آپ کو لے کے آیا ہوں آقا فرماتے ہیں اے سنو اللہ اس کے علاوہ آقا نے فرمایا کوئی خواہش بولے نہیں کوئی خواہش نہیں آقا فرماتے ہیں اے حذیفہ سنو ان هذا ملك لم ينزل الارض حتى قبل هذه الليل استعظم ربه ان يسلم علي ويبشرني بان فاطمه سيده نساء اهل الجنه وبان الحسنه والحسين سيدا شباب اهل الجنه آقا فرماتے ہیں اے حذیفہ سنو تم تو مانگنے آئے تھے
ذرا زور سے میں جو بیان کرنے لگا وہ سنو آقا کیا فرماتے ہیں کہ میری شہزادی توجہ سے سننا میری شہزادی وہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے اور میرے شہزادے حسن مصطفیٰ حسین شہید کربلا یہ جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں توجہ کے ساتھ سننا توجہ کے ساتھ اس سے ہمیں پتا چلا امام عالی مقام کا مرتبہ کیا ہے جہاں یہ پتا چلا امام عالی مقام کا مرتبہ کیا ہے وہیں یہ بھی پتا چل گیا کہ میرے نبی علم غیب جانتے ہیں یہ بتا رہے ہیں جنت میں یہ شہزادی جنتی عورتوں کی سردار ہوگی اور یہ شہزادے جنتی نوجوان علم غیب اور کسے کہتے ہیں علم غیب اور کسٹڈیا کا نام ہے یہی تو نا کہ آقا جنت کے معاملات بھی ابھی بتا دے رہے ہیں ایک بات تو یہ پتا چلی اور تیسری ایک بات اور بھی بتاتا چلوں تیسری ایک بات اور یہ ہے کہ آقا نے فرمایا امام عالی مقام اچھا ایک حدیث پاک جسے آپ کہتے ہو اشرائے مبشرہ ہے نا وہ حدیث پاک جو 10 صحابہ آقا نے کہا کہ اللہ اکبر ابو بکر فی الجنہ رضی اللہ تعالی عمر فی الجنہ رضی اللہ تعالی عثمان فی الجنہ رضی اللہ تعالی علی فی الجنہ رضی اللہ تعالی زبیر بن عوام فی الجنہ رضی اللہ تعالی سعد بن ابی وقاص فی الجنہ رضی اللہ تعالی آقا نے جو 10 صحابہ کو بتایا کہ ابو بکر بھی جنتی ہے عمر فاروق اعظم بھی جنتی ہے حضرت عثمان ذوالنورین بھی جنتی ہے حضرت مولا کائنات بھی جنتی ہے اٹھے اور صحابہ کا نام بتا کر بتایا یہ سب جنتی ہیں اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں وہ دسوں جن کو جنت کا مزدہ ملا ذرا زور سے ان دسوں کے صدقے میں مولا ان دسوں کے صدقے میں ہم سبوں کو جنتی بنا دے وہ دسوں جن کو جنت کا مزدہ ملا اعلی حضرت بولے اس مبارک جماعت پہ لاکھوں سلام لیکن اعلی حضرت تو بہت کچھ بولے علماء بیان کرتے ہیں تو یہ مت سمجھ لینا کہ آقا نے 10 ہی صحابہ کو دنیا میں رہتے جنت کی بشارت دی ہے کئی تعداد اور زیادہ ہے بولے کیسے علماء بولے دو تو یہی امام حسن مصطفیٰ امام حسین شہید کربلا ان کو بھی جنت کی بشارت دنیا میں ملی ہے آقا نے یہی تو کہا نا کہ جنتی نوجوانوں کا سردار ہے نا تو دنیا میں جنت کی بشارت نہیں ملی نا یہ بھی تو دنیا میں جنت کی بشارت پانے والی جماعت میں شامل ہے اور یہی تو ہے نہیں آقا فرماتے ہیں میری شہزادی بھی جنتی عورتوں کی سردار ہے وہ بھی دنیا میں جنت کی بشارت پانے والیوں میں سے ہے اچھا توجہ آقا نے خالی یہ نہیں فرمایا یہ جنتی ہیں بلکہ یہ بتایا یہ جنتی نوجوانوں کے سردار جہاں جنت کی بشارت ہے وہی بشارت یہ بھی ہے کہ جنت کی سرداری بھی انہی کے ذمہ ہے کسی نے کہا نا کہ شہید کربلا کے خون سے للہ کھو دینا قیامت میں کھلے جب فرد اس یا رسول اللہ تمہارا ذکر میرا دین و ایمان یا رسول اللہ تمہارا مصحف رخ میرا قرآن یا رسول اللہ اور سنا ہے آپ راشد کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ زور سے زور سے گیارہ پچاس ہو گئے بارہ بجنے والے ہیں میں بہت کچھ بیان کرنا چاہتا بھی تھا بہت کچھ بیان کرنا چاہتا بھی ہوں حضور مہران ملت حضور مہران ملت
درود شریف پڑھیے اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا حبيبنا مولانا محمد وعلى اله الجليل والكريم عليه الكرام وعبده الكريم وبارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله ونبي الله يا حي عليك الصلاه والسلام جیسے ساتھ ساتھ مل کر پڑھیے اے دل بگیر دامن سلطان اولیاء اے دل بگیر دامن سلطان اولیاء یعنی حسین علی جان اولیاء باروں پر ہے آزاد عائشہ گلزار جنت کی سواری آنے والی ہے شہیدان محبت کی سواری آنے والی ہے شہیدان محبت کی اور گلا کٹوا کر میری کار میں آئے ہے محبت کی ہاں کوئی تقدیر تو پوچھے اسیران محبت کی اور اللہ اکبر شہید ناز کی تفریح زخموں سے ہوائیں آتی ہیں ان کھڑکیوں سے باغ جنت کی ہوائیں آتی ہیں ان کھڑکیوں سے باغ جنت کی زمین کربلا پر آج مجمع ہے حسینوں کا سجی ہے انجمن روشن شمع نور و تلق کی سجی ہے انجمن روشن شمع نور و تلق کی ہم نے ساتھ مل کر پڑھیے شاہ عبد حسین بادشاہ عبد حسین دین عبد حسین دی پناہ عبد حسین میاں سردار مدار دست در دست یزید احباب کے بنائے یار یار عبد حسین وہ امام علی مقام میں بیان واقعہ کربلا کو نہ کر کر میں امام علی مقام کی رتبہ بیان کر رہا تھا امام علی مقام کی رتبہ بیان کر رہا تھا بس میں اپنے ساتھ میں چلتے چلتے وہ غرب کو سرکار شیر بیچا سن لگ لے وہ آپ کو سرکار مرحرے آیا کر لگ لے اپنی کتاب مبارک کے اندر ذکر کیا ہے سرکار شیر بیچا سن لگ جب کر آباد کا ذکر کرتے ہیں تو کرامات کا ذکر کرتے کرتے جب ذکر کرامات کا کر رہے ہیں تو اللہ اکبر شمع منور رہے نجات کے اندر سرکار سے ویسے سنت فرماتے ہیں یہی تک محرم الحرام کا دن ہے یہی جمعہ کا دن ہے یہی اللہ اکبر 60 ہجری ہے زمین کربلا پر مجمع حسینوں کا لگا ہے لیکن سنت فرماتے ہیں ایک کار اللہ اکبر امام علی مقام کے مرید حضرت عبداللہ یمنی ہے اور سمندر پر سفر کر رہے ہیں اور کی کشتیاں یہ موٹر والی نہیں بلکہ پاک پانی کشتیاں ہیں سمندر پر سفر کر رہے ہیں سے وہ امام علی مقام ہی کے مرید ہے یہی وہ تاریخ ہے جس تاریخ میں خاندان نبی آج کربلا میں موجود ہے یہی وہ تاریخ ہے یہی وہ دن تک محرم الحرام جمعہ کا دن ہے امام علی مقام اللہ اکبر کربلا معلا کے اندر جس کے کربلا کے اندر موجود ہے حضرت عبداللہ یمنی فرماتے ہیں میں دیکھتا ہوں سمندر کے اندر طوفان نمودار ہوتا ہے میں فلک سے گاہ اللہ اکبر فلک بوس اللہ اکبر لہروں کو دیکھتا ہوں سمجھ جاتا ہوں وہ قریب وقت آ چکا کہ میری اب کشتی غرقاب ہونے والی ہے وہ ڈوبنے والی ہے جب ان کو علم ہو جاتا ہے کہ یقیناً اب میری کشتی ڈوبے گی میرے ساتھی ہلاک ہو جائیں گے تو میرا سارا سب و سامان غرق ہو جائے گا فرماتے ہیں یا ابن رسول اللہ دیکھنے اے میرا علی مقام میری مدد فرمائیے اے میرا علی مقام میری مدد فرمائیے دخل فرماتے ہیں یہی دس محرم الحرام کا دن ہے کیا دیکھتے ہیں حضرت عبداللہ یمنی کیا دیکھتے ہیں سمندر پر ایک رقاب کو شہزادے ہیں گھوڑے پر جلوہ فروز ہے اللہ اکبر ہاتھ میں کسی شہزادے کو وہ کیے ہوئے ہیں میری کشتی سمندر سے نکال کر سہارے سمندر پہ لا کر
جو امام علی کا قاضی کے مرید ہے لكن
وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.